बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हाजिर हूँ आपकी खिदमत में अपनी नई वीडियो के साथ। तो इंशाअल्लाह आज हम डिस्कस करेंगे आइन का आर्टिकल 60 से आर्टिकल 66 तक। ये मुख्तसर सी वीडियो होगी क्योंकि मैंने महसूस किया है कि लंबी वीडियो देख के उसको कोई कम उसकी व्यूअरशिप कम होती है, लिहाजा आज से हम इंशाअल्लाह शॉर्ट वीडियोस किया करेंगे ताकि आपका नॉलेज भी बढ़ता रहे और उसमें किसी किस्म की कोई दिक्कत परेशानी भी ना हो। तो जनाब आर्टिकल 59 तक हमने लास्ट टाइम डिस्कस कर लिया था। आर्टिकल 60 इलेक्शन ऑफ स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन सेनेट के बारे में है और उसमें कोई ऐसा सच कोई डिबेटेबल बात नहीं है। जो आर्टिकल 61 है वो उस प्रोसीजर के बारे में है जो कौमी असम्बली के लिए इस्तेमाल होना होता है। वही प्रोविजन जो है कौमी असम्बली के स्पीकर, डिप्टी स्पीकर के लिए, वही चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन सेनेट के लिए अप्लाई होती हैं। आर्टिकल 62 जो है आर्टिकल 62 जो है वो क्वालिफिकेशन ऑफ द मेंबर्स, यानी मेंबरों की क्या क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए टू बिकम मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली एंड टू बिकम पार्लियामेंटेरियन। तो इसमें बाकी तो कोई वो इतनी डिबेटेबल बात नहीं है। आपने देखा होगा सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 62-63 के बारे में बहुत ज़्यादा डिबेट हो चुकी है और एक बड़ी अच्छी ऑब्जर्वेशन आई थी कि अगर 62-63 पूरा तो सिर्फ सिराजुल हक साहब उतरते हैं। तो हम इसको सीधे नुकात देखेंगे। आर्टिकल 61 का पैरा 1 और उसका सब पैरा F वो कहता है कि वो होना चाहिए राइटियस, नॉन प्रोलिफरेटिंग, ऑनेस्ट एंड आमीन, यानी सादक भी हो और अमीन भी हो। देयर बीइंग नो डिक्लेरेशन टू द कंट्रेरी बाय अ कोर्ट ऑफ लॉ। लेकिन हम देखते हैं कि जब तक वो सियासतदान कहते हैं कि जब तक वो जेल न जाए वो सियासतदान बनता ही नहीं है। और इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट कि आर्टिकल 62 कहता है कि उसके खिलाफ कोई कोर्ट का केस उससे कंट्रेरी उसकी कोई डिक्लेरेशन ना आई हो, लेकिन ये आर्टिकल जो है ये उसको प्रोहिबिट करता है कि ऐसे बंदे को मेंबर पार्लियामेंट नहीं होना चाहिए। तो आर्टिकल 63 जो है ये डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में। डिस्क्वालिफिकेशन के मामले को हम इतना डिटेल से नहीं देखेंगे, इसलिए कि जब भी कोई नॉमिनेशन पेपर फाइल करता है कोई कैंडिडेट तो उसके मुकाबले पे जो दूसरा उम्मीदवार होता है वो उसको परमिशन होती है कि वो चाहे तो ऑब्जेक्शन पिटीशन जो है वो फाइल करे। तो उसमें वो चूंकि बड़े वॉचफुल होते हैं उनकी क्वालिफिकेशन के बारे में और वो ऐसी क्वालिफिकेशन डिसक्वालिफिकेशन को हाईलाइट कर देते हैं, ऑब्जेक्शन पिटीशन डलती हैं और वो मेरिट पे डिसाइड हो जाती हैं। इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स बन जाते हैं उन दिनों, तो वहाँ पर वो डिसाइड हो जाती हैं। लिहाजा उस पर वॉचफुल चूँकि कैंडिडेट होते हैं, यानी मुकाबले वाले उम्मीदवार उस पर बहुत ज़्यादा निगाह रखते हैं, तो हमें उस पर ऐसे निगाह रखने की ज़रूरत नहीं है। आगे 60 में इसके कि 63(1)(c) जो है वो कहता है कि वो बंदा अगर वो सीज हो जाएगा, अगर वो पाकिस्तान की शहरी नहीं है या उसने किसी फॉरेन स्टेट की सिटीजनशिप हासिल कर ली है तो वो भी डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म रहे हैं अपना शौकत तरीन साहब जो थे वो पाकिस्तान की शहरी नहीं थे, बाद में उनको दिया गया। लेकिन ये भी कोई इतनी आम पब्लिक के लिए इसमें इतना कोई वो डिबेटेबल बात नहीं है। आर्टिकल 63(1)(g) जो है वो कहता है कि इफ ही इज कन्विक्टेड ऑन अ कोर्ट ऑफ कंपिटेंट जुरिसडिक्शन फॉर प्रोपगेटिंग एनी ओपिनियन और एक्टिंग इन एनी मैनर प्रेजुडिशियल टू द आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान और द सॉवरेनिटी, इंटेग्रिटी और सिक्योरिटी ऑफ पाकिस्तान or the integrity or independence of judiciary of Pakistan, or which defames or brings into ridicule the judiciary or the armed forces of Pakistan unless a period of 5 years has elapsed since his release। अब इसमें मसला ये है कि जो हम देखते हैं कि मोहसिन दावड़ और इस किस्म के जो लोग हैं जो आर्म फोर्सेस को डिफेम भी करते हैं और वो कहते हैं कि ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है और वो जजेस के खिलाफ भी पार्लियामेंटेरियन बात करते रहते हैं,
لیکن وہ ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہوتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ آئین کے اندر یہ پروویژن دی گئی ہے کہ اس کے خلاف ایک کیس بنے اس بیس پہ کہ اس نے آرم فورسز کو ڈیفیم کیا ہے یا اس نے جوڈیشری کو برنگ انٹو ریڈیکیول کیا ہے یا جوڈیشری کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے یا ان کو متنازع بنایا ہے. تو اس صورت میں وہ کیس ہو اور وہ کیس ہو کہ اس کو سزا ہو اور سزا کے بعد جو ہے وہ ریلیز ہوا ہو اور اس کو ریلیز ہوئے 5 سال ہو گئے ہوں اور 5 سال کے اندر اندر وہ مطلب ممبر نہیں بن سکتا, ڈسکوالیفائی ہو جائے گا. اور اسی طرح ہم نے دیکھا کہ جن کو سزائیں ہوئیں ان کو پھر 5 سال کے لیے وہ ممبر نہیں بن سکتے. لیکن یہ کہ اگر وہ کہتے رہیں اور اس پہ کوئی پروسیکیوشن نہ ہو, کوئی کیس نہ بنے, کوئی سزا نہ ہو, تو وہ جو ہے وہ ڈسکوالیفائی نہیں ہوتا. 63A جو ہے یہ بعد میں ڈالا گیا 18ویں ترمیم کے ذریعے. اس میں جو ہے وہ پاورز دی گئی پارٹی ہیڈ کو کہ وہ اپنے کسی ممبر کے خلاف ایک ڈکلیریشن دے دے, اسپیکر کو بھجوا دے کہ یہ بندہ جو ہے اس نے فلور کراسنگ کی ہے یا پارٹی پالیسی کے اگینسٹ اس نے کوئی ووٹ دیا ہے یا پارٹی پالیسی کے اگینسٹ اس نے کوئی اسمبلی کے اندر حرکت کی ہے. تو اس کو ڈکلیریشن وہ بھجوا دے گا, ایسی ڈکلیریشن, اور وہ پھر الیکشن کمیشن کو بھجوائے گا اور وہاں سے اس کی ڈسکوالیفیکیشن کا پروسیس جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. آرٹیکل 64 جو ہے وہ ویکیشن آف سیٹ کے بارے میں ہے. کوئی ممبر جو ہے وہ فوت ہو جائے یا وہ ریزائن کر دے تو اس کی سیٹ ویکنٹ ہو جائے گی, اس پہ کیا پروسیجر ہوگا. آرٹیکل 65 جو ہے یہ تھوڑا سا ڈیبیٹیبل ہے کیونکہ اس کے اندر جو ہے ممبرز جو ہیں پارلیمنٹیرینز کی اوتھ کا ذکر ہے, اور اگر ہم ان کی اوتھ جو کہ 3rd شیڈیول میں دی گئی ہے اس کو پڑھیں تو اس میں جو دوسرا پیرا ہے وہ کہتا ہے کہ that I will strive to preserve the Islamic ideology which is the basis for the creation of Pakistan. اس میں میرا اپنا بلکہ سبھی کا ہونا چاہیے جس کا بھی دماغ کام کرتا ہے وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ I will strive to preserve Islamic ideology. اب یہ تمام ممبرز کی یہ اوتھ ہے. اس کے اندر ظاہر ہے وہ چوزن مائنارٹیز کے جو ریپرزنٹیٹو ہوتے ہیں جو الیکٹ نہیں ہوتے لیکن چوز کر کے ان کو بنا دیا جاتا ہے ممبر, تو ان کو بھی یہی اوتھ لیتے ہیں. اب ایک بندہ جو کہ ریلیجن بائی ہندو ہے یا ریلیجن بائی ریلیجن وہ سکھ ہے یا وہ نان مسلم ہے, کرسچین ہے, تو وہ یہ اوتھ میں یہ کہتا ہے کہ میں اسلامک آئیڈیالوجی کو پرزرو کرنے کی ہر ممکن کوشش کروں گا. تو نیچرلی یہ درست نہیں ہے. جو نان مسلم ممبرز آف دی پارلیمنٹ ہیں یا نان مسلم جو پارلیمان کے ارکان ہیں وہ اس ایسی اوتھ لے نہیں سکتے, کیونکہ آپ ایسی اوتھ کیوں لیں جو آپ کر نہیں سکتے. اب ایک نان مسلم کو آپ کیوں اس سے یہ کہلوا رہے ہیں کہ وہ یہ کہے کہ میں کوشش کروں گا کہ اسلامک آئیڈیالوجی کو پریزرو کروں. اور اسی میں لائن میں لکھا ہوا ہے کہ وچ از بیسز فار دا کریشن آف پاکستان. دیکھیں پاکستان کی کریشن جو ہے وہ اسلامک آئیڈیالوجی پہ بیس نہیں کرتی تھی, وہ 2 نیشن تھیوری پہ اس کی بنیاد تھی. یعنی 2 قومی نظریہ جو پیش کیا گیا تھا اس نے آگے چل کے پاکستان کی کریشن کی بیس بنائی تھی. اسلامک آئیڈیالوجی جو ہے وہ اس کی پاکستان کی کریشن کی بیس ہرگز نہیں ہے. اسی طرح آگے آرٹیکل 66 ہے, یہ پریولیجز کے بارے میں ہے کہ جو ممبران ارکان ہیں پارلیمان کے ان کو کیا کیا پریولیجز حاصل ہیں. اس کے اندر ذکر ہے کہ وہ جو بھی اسمبلی کے فلور پہ کہیں وہ فریڈم آف سپیچ میں آتا ہے, وہ جو ہے نا وہ کچھ بھی کہہ سکتا ہے, اس کو جو ہے نا برنگ ٹو کوشچن یعنی سوال اس پہ نہیں اٹھایا جا سکتا. اور اس کے بعد جو کمیٹیوں کے جو پارلیمانی کمیٹیاں بنتی ہیں اس کے جو ہیڈ ہوتے ہیں ان کے کچھ پریولیجز ہیں, وہ جیسے جیسے قانون ڈیفائن کرتا جائے گا وہ ان کو ملتی جائیں گی فرام ٹائم ٹو ٹائم. تو یہ جناب آج کی مختصر سی ویڈیو ہے, کیونکہ ہم نے اپنا سفر جاری رکھنا ہے, ہم نے آئین کو پڑھنا ہے اور ہم نے اس کو کریٹیکلی دیکھنا ہے اور عوام کو یعنی آپ سب کو اس کے بارے میں بتانا ہے. تو آج ہم نے پڑھ لیا آرٹیکل اپ ٹو آرٹیکل یعنی آرٹیکل 66 تک 66ویں آرٹیکل تک ہم پہنچ گئے ہیں. اس کے بعد انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آرٹیکل 67 سے آگے جائیں گے. آپ کو بہت بہت شکریہ. مجھے دیجیے اجازت. اپنے دوستوں کا, اپنی فیملیز کا, ارد گرد لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.